शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आप लोगों की होस्ट नौशीन। वेलकम टू माय चैनल हॉरर कहानी टीवी। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं वेरी इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज़ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी वकास अहमद शेयर कर रहे हैं मैनचेस्टर से। वकास कहते हैं, आज आपके साथ शबनम नामी खातून की कहानी शेयर करना चाहता हूँ। शबनम कहती हैं, जब मेरे हस्बैंड की विसाल को 1 साल हुआ तो उनके पेरेंट्स के साथ मेरे मामलात कुछ ठीक नहीं थे। तो मैं उनसे अलहदा हो गई और मैंने अलग घर ले लिया रेंट पर। जहाँ पर मेरे शोहर का घर था उनके घर से दूर मैंने बहावल नगर में ही एक और जगह पर, बड़ी पुरसकून जगह थी, कंट्री साइड एरिया था एक, वहाँ पर मैंने घर ले लिया। वहाँ पर मैंने रहना शुरू कर दिया। वहाँ पर मेरी एक दोस्त थी जिसका नाम अरूसा था। अरूसा के बेटे की बर्थडे थी। अरूसा ने मुझे भी बुलाया तो मैं उसके घर चली गई। जैसे कि बर्थडे के फंक्शन अक्सर लेट हो जाया करते हैं तो वापसी में मुझे भी देर हो गई। अब मेरा घर अरूसा के घर से थोड़ा ही दूर था, तकरीबन 5-10 मिनट का फासला था पैदल। तो मैं अपने घर वापस आ रही थी। जिस रास्ते से मैंने गुजर कर आना था उस रास्ते के दौरान 5-6 खाली दुकानें आती थीं। वो दुकानें बंद पड़ी थीं। वो दुकानें कब से बंद थी मैं नहीं जानती, लेकिन मैं जब से वहाँ पर आई थी मैं उन दुकानों को बंद ही देखती थी। जैसे मैं उन दुकानों के पास से गुजरने लगी, काफ़ी रात का टाइम था, तो क्या देखती हूँ कि जैसे एक छोटा सा बच्चा उन्हीं दुकानों के आगे बैठा रो रहा था। मैंने रात को एक बच्चे को देखा तो मैंने ये मुनासिब नहीं समझा कि इसको ऐसे रोता छोड़कर आगे चली जाऊँ। मैं उसके पास गई और मैंने उससे ये पूछा कि बेटा तुम कौन हो और यहाँ पर अकेले बैठकर क्यों रो रहे हो इतनी रात को। उसका ये कहना था कि मैं अपने अम्मी अब्बू का इंतज़ार कर रहा हूँ। वो मुझे ये कह कर गए थे कि वो भी यहीं पर आएंगे, लेकिन वो अभी तक नहीं आए। मुझे बहुत अजीब लगा कि भला कोई पेरेंट्स ऐसे कैसे कर सकते हैं। इतनी रात को अकेली सुनसान जगह पर अपने इतने छोटे से बच्चे को कौन छोड़कर जाएगा। मैंने उसे ये कहा, मैं तुम्हारे पास यहीं पर खड़ी होकर उनका इंतज़ार करती हूँ। अगर वो नहीं आएंगे तो मैं खुद तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आऊँगी। मैं उस बच्चे को बहलाती रही, उसके पास खड़ी रही। वो बच्चा मेरे चेहरे की तरफ देखता ही जा रहा था। वैसे तो वो बच्चा देखने में बिल्कुल नॉर्मल था, लेकिन उसकी आंखें बहुत अजीब थीं। मैंने एक बात नोट की, वो अपनी पलकें बिल्कुल भी नहीं झपक रहा था। मुझे लगा रात का वक्त है, बच्चा है, सहमा हुआ है, शायद इसलिए। काफ़ी देर उसका इंतज़ार किया, उसके पेरेंट्स का इंतज़ार किया, वो नहीं आए। मैंने उसे ये कहा कि मुझे कुछ समझाओ, तुम्हारा घर किस तरफ है, मैं तुम्हें छोड़ कर आती हूँ। उसने मुझे कुछ समझाने की कोशिश की। मैंने मोबाइल ऐप के ज़रिए मैप सेट किया और उसको उसके घर छोड़ने ले गई। चलते चलते हम लोग बिल्कुल वीरान और सुनसान, जैसे कोई बहुत बड़ा सा प्लॉट है, वहाँ पर आ गए हैं जहाँ पर कोई घर नहीं है। वो बच्चा मेरे साथ चलता हुआ जा रहा था। सारे रास्ते उसने कोई बात नहीं की, ना ही वो दोबारा रोया। तभी उसी सुनसान और वीरान प्लॉट में जाकर वो ये कहने लगा, वो सामने मेरा घर है, वो देखो सामने मेरे माँ बाप खड़े हैं। मुझे बड़ा तज्जुब हुआ कि ये कैसे मुमकिन है, सामने तो खाली मैदान है, खाली प्लॉट है, वहाँ पर इसके वालिदैन कैसे हो सकते हैं। मैंने उसे कहा, बेटा यहाँ तो कोई घर ही नहीं है। लेकिन उसने मेरी एक नहीं सुनी। अपना हाथ मेरे हाथ से छुड़वाकर तेज़ी से भागता हुआ उस बिल्कुल वीरान सुनसान अकेले प्लॉट में चला गया। तभी मैंने गौर करने पर देखा, मुझे वहाँ पर 2 बहुत कदावर साए नज़र आए। वहाँ पर एक बहुत बड़ा दरख्त भी था। उनके चेहरे तो मैं नहीं देख सकी, लेकिन वो कदावर वजूद मुझे ज़रूर नज़र आए, बहुत कदावर थे। तभी वो बच्चा उनके साथ गया। वो तीनों मेरी आंखों के सामने उस दरख्त के करीब गए और गायब हो गए। ये मंजर इतना हैबतनाक था कि मेरी हालत बहुत गैर हो गई। मैं बहुत डर गई। मैं तेज़ी से भागती हुई अपने घर वापस आई। जब घर वापस आई, कुछ नॉर्मल हुई तो होश आया कि ये तो कोई इंसान नहीं लग रहे थे। तभी ये किस्सा मैंने अपने ही किसी जानने वाले से शेयर किया तो उनका ये कहना था कि वो कोई इंसान नहीं थे, वो जिन्नात थे। हो सकता है वो जो बंद वीरान दुकानें हैं, इन जिन्नात का बसेरा वहीं पर हो और वहीं से वो बच्चा तुम्हें अपने घर तक ले जाना चाहता हो।
تمہاری قسمت اچھی ہے کہ تم زیادہ آگے نہیں گئی، اور شاید ان جنات نے اس لیے تمہیں چھوڑ دیا کہ تم نے ان کے بچے کی مدد کرنا چاہی، اس کو اکیلا چھوڑ کر نہیں آئی۔ میں بہت ڈر گئی، ایک خوف سا میرے دل پر بیٹھ گیا۔ پھر میں نے دوبارہ کبھی بھی یہ غلطی نہیں کی کہ میں دیر رات کے یا مغرب کے بعد ان ویران، سنسان اور بند دکانوں کے پاس سے بھی گزروں۔ یہ ایک کہانی تھی شبنم کی جو وقاص احمد نے شیئر کی UK مینچسٹر سے۔ بہت شکریہ وقاص صاحب کا۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی نیہا شیئر کر رہی ہے۔ نیہا کہتی ہیں آج آپ کے ساتھ، نیہا انڈیا سے مجھے کہانی شیئر کر رہی ہیں، اور نیہا کہتی ہیں ہم لوگوں کے نیبر میں جو رہتے ہیں وہ ہم لوگوں کے گھر آئے پرسوں، تو باتوں باتوں میں جنات کا ذکر چھڑ گیا۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ میں نے اپنی زندگی میں بھی ان چیزوں کو بہت زیادہ فیس کیا ہے، سائے، جنات، آسے، بھوت پریت کو۔ تو یہی باتیں جب بھی میں کسی کے ساتھ بیٹھتی ہوں تو اکثر ڈسکس کرتی رہتی ہوں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی بہن، آج سے 18 سال پہلے کی بات ہے، ان کی بہن تھی، اس نے اپنی کسی سہیلی کے گھر جانا تھا، تو سہیلی کے گھر جانے سے پہلے وہ اچھے سے نہائی دھوئی، تیار ہوئی، پرفیوم لگایا، بال گیلے ہونے کی وجہ سے بال کھلے ہی چھوڑ کر اپنی سہیلی کے گھر دوپہر کے وقت چلی گئی۔ سہیلی کے گھر سے تو ہو کر جب واپس آ رہی تھی تو درختوں میں سے گزر کر جانا تھا اس نے۔ واپس آئی تو بالکل نارمل تھی، کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن کچھ دن گزرنے کے بعد اس کی کنڈیشن چینج ہونے لگ گئی، وہ بہت زیادہ بیمار رہنے لگ گئی، چڑچڑی ہونے لگ گئی، کوئی بات کرتے تو بات بات پر لڑنے لگ گئی۔ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کو کیا ہو گیا ہے۔ پھر ایک رات اس کو دورہ پڑ گیا، اس کے اوپر کسی جن کی حاضری ہو گئی، اس کے جسم میں وہ جن بول رہا تھا، اس کا پورا جسم ٹیڑھا میڑھا ہو جاتا تھا اور وہ عجیب و غریب آوازیں نکالتی تھی۔ جب گھر والوں نے دیکھا اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں اور وہ مردانہ آواز میں بول رہی تھی۔ وہ کون سی زبان بول رہی تھی اور کیا کہہ رہی تھی کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ لوگ بہت زیادہ ڈر گئے۔ وہ اس کو لے کر کسی صاحب علم کے پاس گئے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کے اوپر کوئی جن عاشق ہو گیا ہے۔ جیسے وہ ان کے پاس گئے اس کو دوبارہ سے دورہ پڑنے لگ گیا، اس کی حالت بہت زیادہ غیر ہو گئی اور وہ ایسے بیہیو کر رہی تھی جس طرح سے وہ ابھی سب کو مار دے گی، اور وہ بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بالکل میرے پاس سے گزر کر گئی تھی، اس کے کھلے بال تھے، مجھے یہ بہت پسند آئی اور میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ پھر وہ جو عامل تھے انہوں نے پڑھائی کی اور اس کا علاج شروع کر دیا۔ اس کا علاج کرنے کے لیے انہوں نے اس کو کچھ تعویذات وغیرہ دیے اور یہ کہا کہ یہ تعویذات اس لڑکی کی حفاظت کریں گے۔ ایک دو عملیات انہوں نے اور بھی کیے۔ نیہا کہتی ہے ان کی نیبر کا کہنا تھا کہ پھر وہ جو تعویذات تھے انہوں نے اس لڑکی کے گلے میں بھی پہنائے۔ آہستہ آہستہ سے وہ ٹھیک ہونے لگی، یہاں تک کہ وقت گزرتا گیا اور اس جن نے اس کے مکمل طور پر جان چھوڑ دی۔ اب وہ میرڈ ہیں، اپنی زندگی میں بالکل خوش ہیں۔ یہ کہانی تھی جو نیہا نے انڈیا سے شیئر کی۔ بہت شکریہ نیہا آپ کا۔ جس میں اپنی بہت سی سٹوریز میں میسیج بھی دیتی ہوں، یہ محض انٹرٹینمنٹ کے لیے نہیں ہوتی، ان سٹوریز سے آپ لوگوں کو ایک لیسن بھی ملتا ہے۔ غیر مرئی مخلوقات، جنات، جن کو ہم اپنی عام نظر سے نہیں دیکھ سکتے، ان کو صرف وہی لوگ دیکھ سکتے ہیں جن کو اللہ پاک نے یہ طاقت عطا کی ہے، جو اپنی پرہیزگاری، عبادت اور نیکی سے یہ سب حاصل کر سکتے ہیں، یہ روحانیت حاصل کر سکتے ہیں کہ وہ تیسری آنکھ سے جنات کو دیکھ سکیں۔ اس لیے تیسری آنکھ اس کو کہا جاتا ہے جو غیبی آنکھ ہوتی ہے، یعنی کہ روحانیت کی آنکھ۔ اپنے عملیات کے ذریعے، اپنی عبادت کے ذریعے وہ جنات کو دیکھ سکتے ہیں، جیسے کہ صاحب علم ہستی یا عامل حضرات۔ تو جب ہم ان کو دیکھ ہی نہیں سکتے تو ہم ان سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ ان سے بچنا بہت آسان ہے۔ اس کے لیے ہمیں اپنی حفاظت کرنی چاہیے۔ لڑکیوں کو کھلے بال لے کر ننگے سر گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، بے تحاشا پرفیومز نہیں لگانے چاہیے، خاص طور پر گرمیوں کی دوپہر اور سردیوں کی رات میں جب آپ کسی ویران سنسان راستے، سڑک یا درختوں میں سے گزر رہے ہوں یا قبرستان کے پاس سے گزر رہے ہوں تو لازمی اپنا سر ڈھک لینا چاہیے اور اپنی حفاظت کے لیے آیت الکرسی پڑھنا چاہیے کہ ایسی مخلوقات جن کو آپ دیکھ نہیں سکتے وہ آپ پر حملہ آور نہ ہو سکے۔ ذرا سی احتیاط انسان کو بہت سے نقصانات سے بچا دیتی ہے۔
یہ تھی آج کی کچھ ہارر سٹوریز. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی ہارر سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی dushinmir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی مزید ہارر سٹوریز میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی جھر و دعاؤں میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا. تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.